سابق وزیر اعظم کے معاملے خصوصی برائے اوورسیز پاکستانی زلفی بخاری لندن پہنچ گئے. لندن ایئرپورٹ پر ہی پی ٹی آئی کے صدر رومی ملک، یو کے پی سی سی آئی کے صدر امجد خان اور دیگر کارکنوں نے استقبال کیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کے دورہ حکومت میں نواز شریف کو این آر او نہیں مل سکتا. آپ کو بتاتے چلیں، وزیر اعظم کے معاونے خصوصی برائے اوورسیز پاکستانی زلفی بخاری لندن پہنچ گئے. لندن ایئرپورٹ پر پی ٹی آئی کے صدر رومی ملک، یو کے پی سی سی آئی کے صدر امجد خان اور دیگر کارکنوں نے استقبال کیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کے دورہ حکومت میں نواز شریف کو این آر او نہیں مل سکتا.